بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وآله وصحابه بارك وسلم صلاة وسلاما. 12 ربيع کا جلوس سارے عالم میں نکالا جائے، باوضو رہیں، نمازیں قضاء نہ ہونے پائیں، کثرت سے درود و سلام پڑھیں، پڑھے جائیں، صدقہ و خیرات کریں، قرآن شریف کی کثرت سے تلاوت کریں. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الامي والي واصحابه بارك وسلم صلاه وسلاما. اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا مقصود رہے. آپ تمام حضرات، خاص طور پر اہل اطراف سے پرزور گزارش ہے کہ اس روحانی قافلے میں بڑی تعداد میں شرکت کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. اللہ ہمارے تمام جائز مقاصد کو اپنے حبیب کے صدقے میں قبول فرمائیں اور گناہ کبیرہ اور صغیرہ سے بچائیں.